السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اب مجھے تو آتا جاتا کوشچن بالکل میں چکا. آپ یقین مانے اسی طرح پاس ہو. تو جمعے کا دن تھا, اس دن میں نے بڑے اہتمام سے جمعہ پڑھا. جمعے میں ایک گھڑی ایسی ہے کہ جو دعا مانگو قبول ہو جاتی ہے. جمعے کے دن 24 گھنٹوں میں ایک گھڑی ایسی آتی ہے جو دعا آپ مانگو گے تھک جائے گی. تو اس دن مجھے لگتا ہے کہ اسی گھڑی میں میری دعا اوپر گئی. تو میں گیا مسجد بڑے اہتمام سے, نہا دھوتے, کپڑے بٹاتے, جمعہ پڑھ کے بہ گئے. یا اللہ مجھے تو کچھ نہیں آتا, میں ابھی جا کے سو جاؤں گا, تو مجھے خواب میں سارا دکھا دینا کیا کیا آنے والا. وہ ہو سکتا ہے وہی گھڑی قبولیت کی تھی. میں آیا نماز گھر اور کتاب اٹھا کے یوں رکھی اپنے سرانے اور سو گیا. میرے 5 منٹ 10 منٹ 15 منٹ آنکھ لگی ہوگی, میں نے دیکھا میں لیبورٹری میں بیٹھا ہوں اور میرے سامنے خرگوش بے ہوش آنے لگے اور وہ رکھے گئے. اس کے بعد لیفٹ سائڈ سے ایک ایگزامینر اندر آتا ہے, یہاں سلیو لیس شرٹ سفید اور گرے رنگ کی اس نے پتلون پہنی ہوئی ہے, اور وہ 5 سوال لکھاتا ہے اور کہتا ہے کوئی سے 4 حل کریں. میری جو آنکھ کھلی, مجھے 5 کوشچن یاد تھے کہ کیا اس نے کہا ہے. اور خرگوش میں زیادہ کہے گا بھائی ڈسیکشن کر کے ڈائجسٹو سسٹم دکھاؤ یا اس کا لیور سسٹم دکھاؤ. تو میں نے خرگوش کو پڑھ لیا اور وہ 5 سوال پڑھ لیے. جب میں پہنچا پریکٹیکل کے لیے تو میں نے دیکھا بے ہوش خرگوش ہمارے سامنے آنے لگے. میں کہہ رہا ہے بھائی پہلی گل تو پوری ہو گئی. خرگوش آ گئے, خرگوش آ گئے. اب بچوں اب یقین میں اس لیے کہتا ہوں کہ میری دعا اس گھڑی میں گئی. وہ گھڑی چھپی ہوئی ہے, کسی کو بھی مل سکتی ہے کسی وقت. مجھے اس دن وہ مل گئی. تو ادھر سے آیا ایگزامینر سلیو لیس سفید شرٹ اور گرے پتلون. میں کہا اے گل بھی پوری ہو گئی. اس کے بعد اس نے 5 سوال لکھائے. ان میں ایک کوشچن وہ تھا جو میرے خواب میں نہیں تھا, اور 4 وہ تھے جو میرے خواب میں تھے. اور اس نے کہا کوئی سے 4